बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वक्त किसकी रौनक पे खाक डाल गया? ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में? अपने टाउटों के जरिए वक्त के फिरौनों ने दावा किया था। दावा यह था कि इमरान खान अपनी पार्टी का टिकट ले लेके फिरेगा और टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। इमरान खान को उम्मीदवार तक नहीं मिलेंगे। वक्त के फिरौन को यकीन था कि जिस तरह का जुल्म और बर्बरियत हमने सोच रखी है वो इस कदर ज्यादा होगी कि उसके बाद कोई माई का लाल स्टैंड लेने की पोजीशन में नहीं रहेगा। तहरीक इंसाफ का नाम तक लेना लोग छोड़ देंगे। लोगों के दिमागों तक से खुरच के तहरीक इंसाफ को निकाल दिया जाएगा। इस कदर जुल्म और जबर प्लान था। ये जरा क्लिप सुने, आपको पता चले कि एक टाउट वक्त के फिरौन का क्या पैगाम दे रहा था। आपने अभी तक वो सख्ती देखी नहीं है जो सख्ती आने वाली है। अच्छा। मैं अभी फोर्सी कर सकता हूँ और जो वो हालात होंगे कि आप पिछले दौर भूल जाएंगे जो अभी तक सख्ती हुई है। अभी तक कह रहे हैं ना कि क़यामत आ गई है, तो अभी आप देखिएगा 15 सितंबर के बाद जो हालात बदलने जा रहे हैं या 20 सितंबर के बाद जो हालात बदलने जा रहे हैं, वो मैं आपको अभी ये बात बता रहा हूँ कि वो ऐसी सख्ती होगी जो इससे पहले कम से कम मैंने अपनी याददाश्त में नहीं देखी। वो उनमें मुझे कह रहे हैं कि मुशर्रफ का दौर भी आप भूल जाएंगे। अच्छा। जो अभी आने वाली है सख्ती, क़यामत कुबरा आने वाली है, सुगरा भी नहीं होगी। अल्लाह इसके ये क़यामत कुबरा ला रहे थे अवाम के ऊपर। इसके बाद इनका प्लान क्या था? फैसल वाडा टाउट साथ बैठता है, मीडिया को भी जब ऑर्डर्स आते हैं साथ बैठा होता है। वो कहता था तहरीक इंसाफ का टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा। ये जिस टाउट का आपको क्लिप सुना है, ये भी कहता था तहरीक इंसाफ खत्म, गरीदा फारूकी है खत्म शुद्ध, एक मरियम नवाज है, हर रोज खत्म शुद्ध करके सोती थी। लाइनें लगी हुई है तहरीक इंसाफ की तरफ से नॉमिनेशन पेपर दाखिल करवाने वालों की, और आईएलएफ के वकला ने और बाकी भी जितने भी वकला हिम्मत कर सकते थे, उन्होंने हिम्मत करके 90 से 95% लोगों के कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। जहां जहां लोगों ने राब्ता किया, जहां जहां कनेक्शन जुड़ गया, यहां तक के शेख इम्तियाज की जो अहलिया थी जिनके साथ दस्तंदाजी भी की गई, वो उनके साथ डट के खड़े हो गए। उन्होंने कहा मेरे साथ चलो, मेरी लाश से गुजरना पड़ेगा उन्हें, फिर आप तक वो पहुंचेंगे। वो उनके साथ गए और उनके कागजात नामजदगी दाखिल करवाए। और ऐसी अनगिनत कहानियां हैं। अबूजर सलमान नियाजी, बैरिस्टर उमैर नियाजी और इस तरह के कई वकला हैं। वो सलमान शाहिद जो हैं, वो यंग वकील जो 9 मई से जुड़े वाकयात में लोगों की जमानतों के केसेस देख रहे होते हैं, अपडेट कर रहे होते हैं सबको, उनको उठा के ले गए, 5-6 घंटे रखा थाने में। वकला ने फिर उनको छुड़वाया, हाई कोर्ट से ऑर्डर लिया, पहले तो छोड़ ही नहीं रहे थे। यानी कर ये रहे हैं कि जो भी कागजात जमा कराने चाहते हैं वकला को उठा लेते हैं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जबर कम हो रहा है और इसमें लाहौर हाई कोर्ट ने पॉजिटिव किरदार अदा किया है। अब तक ये मानना पड़ेगा कि छुट्टी वाले दिनों में भी उन्होंने कहा जी कोई छुट्टी नहीं होगी, अदालत खुली हुई है, क्योंकि मसले ऐसे बने हुए हैं। वक्त का फिरौन सोचता था कि जिसको मैं जितवाना चाहता हूं वो अकेला भागेगा फील्ड में। अकेली फील्ड तो नहीं मिलेगी। अब अगला मरहला है, वो क्या है? वहां भी अदलिया का किरदार है। अब इनके जो आरोप हैं ये धड़ाधड़ कागजात नामजदगी मुस्तरद करेंगे तहरीक इंसाफ के। उसके बाद फिर ट्रिब्यूनल, अपीलें, अदालतें, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, इनका किरदार होगा। कोई रिलीफ ना मिल जाए कहीं, पता है क्या गेम डाल दी गई है? काजी फायद ईसा से जुड़ा हुआ एक खत सामने आता है। अब वो उन्होंने जाती हैसियत में तो नहीं लिखा कि जब भी किसी भी जज की कोई बीवी एयरपोर्ट पे सफर करती है तो उनकी जाती जो चेकिंग होती है वो ना की जाए। ये एक इशू बना। अब इस पे कैंपेन चलाई जा रही है कि तहरीक इंसाफ ने काजी की बीवी के ऊपर ये अटैक किया है, और वो कैंपेन चलाते रहे हैं कि देखें जी काजी की बीवी को तो चेकिंग से भी इस्तिस्ना है और हमारी औरतें जेलों में पड़ी हैं और इस तरह की बातें, जबकि ये सारा कुछ मीडिया ने खुद रिपोर्ट किया था। फिर आज बड़े घर की तरफ से स्पेशल मीडिया को कहा गया कि एक कैंपेन चलाएं काजी साहब के हक में और तहरीक इंसाफ के खिलाफ, और फिर मीडिया पे ये कैंपेन चलाएगी। उसकी वजह क्या है? देखें, हर चीज के पीछे पाकिस्तान में कुछ ना कुछ हिडन जरूर होता है, और इसका हिडन एजेंडा सिंपल है। काजी वापस आएंगे अपनी छुट्टियों से, न्यू ईयर से स्टार्ट करेंगे दोबारा कोर्ट,
اور اس دوران جتنی بھی یہ پٹیشنز ہوں گی ہائی کورٹ جانی ہے یا سپریم کورٹ جانی ہے، جن کے کاغذات نہیں منظور ہوئے ہوں گے یا جن کو کوئی پرابلمز آ رہے ہوں گے، وہ سب ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نے ہی سالو کرنا ہوگا۔ اسلام آباد میں عامر فاروق کو بٹھایا ہوا ہے، لاہور ہائی کورٹ بہت حد تک مینجڈ ہے، ایک دو ایسے ہیں وہاں پہ ججز جو حق اور سچ پہ فیصلہ دے سکتے ہیں، زیادہ تر وہ مینجڈ ہیں۔ اینڈ میں رہ جاتی ہے سپریم کورٹ۔ جتنا قاضی کو یہ یقین دلایا جائے گا کہ عمران خان تمہارے خلاف ہے، تمہارے خلاف کیمپینیں چل رہی ہیں، وہ کمپرومائز ضرور ہو گیا ہے اپنی ڈیل کی وجہ سے، جو لندن کے اثاثے ہیں جو بھی ہے، لیکن ایک خبتی شخص ہے اور اپنی ذات کے لیے ایک نارسسسٹ بھی ہے، کیونکہ تو اپنی ذات کی تعریفیں بھی کروانا چاہتا ہے۔ تو ایسے میں ہو سکتا ہے قاضی صاحب دو چار ایسے فیصلے دے دیتے جس سے عوام میں ان کی بلے بلے ہو جاتی، کیونکہ ایک نارسسسٹ شخص جو ہے وہ ہر حال میں اپنی تعریف چاہتا ہے، اپنی بلے بلے چاہتا ہے، اور یہ قاضی صاحب کی پرسنالٹی کم از کم میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ان کی یہی پرسنالٹی ہے۔ تو اس کے لیے یہ پوری کیمپین لانچ کی گئی، سوشل میڈیا پہ لانچ کی گئی، میڈیا پہ لانچ کی گئی، تاکہ قاضی اور تحریک انصاف کی لڑائی چلتی رہے، کیونکہ اس سے کنیکٹڈ تحریک انصاف کا بلے کا نشان بھی ہے۔ ہائی کورٹ میں یہ کیس ہے، اگر تو ہائی کورٹ فیصلہ دے دیتی ہے، 13 تاریخ تک وقت ہے، میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں، جتنی بھی پارٹیوں کو، جتنے امیدواروں کو نشان الاٹ سے پہلے سے وہ سارے ریموو کر دیے گئے ہیں، اب 13 تاریخ کو حتمی نشان الاٹ ہوں گے سب کو۔ اس وقت تک اگر ہائی کورٹ سے فیصلہ آ جاتا ہے، جو کہ بڑے دن ہوں گے، اور یہ 1-2 دن کا کام ہے ٹوٹل، ہائی کورٹ اگلے دن کا نوٹس دے سکتی ہے الیکشن کمیشن کو اور اس کیس کو سن کے فیصلہ سنا سکتی ہے، کیونکہ یہ ایک ایمرجنسی پرابلم ہے، ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت سے اس کا نشان لے لیا گیا ہے۔ ہائی کورٹ کو اس میں جلدی فیصلہ دینا چاہیے، لیکن اگر ہائی کورٹ ریلیف نہیں دیتی تو آخری فیصلہ پھر سپریم کورٹ کے پاس جانا ہے۔ اس لیے قاضی کی اور تحریک انصاف کی لڑائی جاری رہے، اسی میں بڑے گھر والوں کا فائدہ ہے، اسی میں گوال منڈیلا کا بھی فائدہ ہے۔ صوبائی الیکشن کمشنر نے خط لکھ دیا ہے، یہ اتنی بڑی چارج شیٹ ہے کہ تحریک انصاف کے تمام الزامات کو انڈورس کر دیا ہے انہوں نے، تمام منصوبہ سازوں کے گلے کی ہڈی بنے گا آپ۔ یہی خط لے کر تحریک انصاف سپریم کورٹ جائے گی اور قاضی چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی یہ فیصلہ دے گا کہ تحریک انصاف کے تمام لوگوں کے کاغذات داخل کرنے کی اجازت دی جائے، اور پھر کرنے پڑیں گے جب سپریم کورٹ سے آرڈر آئے گا۔ ہائی کورٹس کو تو یہ پوچھتے ہی نہیں ہے نا، لیکن سپریم کورٹ کے آرڈر کو ماننا پڑے گا، ایکسیپٹ کرنا پڑے گا۔ اور یہ جو لیٹرز آ گئے ہیں، کئی افسران نے الیکشن کمیشن کے لکھے ہیں، اور اب صوبائی الیکشن کمیشن نے بھی یہ بات کر دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں رہ گیا کہ تحریک انصاف کے خلاف پولیس استعمال ہو رہی ہے، انتظامیہ استعمال ہو رہی ہے۔ 2 اہم مرحلوں سے گزرنا ہے تحریک انصاف نے، کہ ایک جب ابھی کاغذات نامزدگی مسترد ہوں گے تو وکلا چاق و چوبند ہوں، ہر کینڈیڈیٹ کے پاس وکلا ہونے چاہیے۔ ILF بہت بڑی تنظیم ہے، ہر شہر میں، ہر علاقے میں وکلا موجود ہیں، وہ موجود ہوں، اپنی سروسز دیں، جو اچھے وکلا کر سکتے ہیں، جتنے ٹاپ کے وہ ٹاپ کے کریں، اور جلدی سے جلدی جو بھی اعتراضات لگے ہوں کاغذات نامزدگی میں وہ دور کروائے جائیں۔ اور دوسرا مرحلہ بلے کا نشان دوبارہ حاصل کرنے کا ہے، نہیں تو پھر ایک اور آپشن ہے جو ظاہر تحریک انصاف کے پاس ہے، کہ ہر جگہ سے جو عمران خان جس کو ٹکٹ دیں گے اس کو جو بھی نشان ملے گا وہ آفیشیل طریقے سے فوری طور پہ سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلایا جائے گا۔ مشورہ تو یہ بھی ہے، پتہ نہیں اب یہ کیا جائے گا یا نہیں، کہ لنک دے دیا جائے لوگوں کو، فوری طور پہ ایک ویب سائٹ بنا دی جائے یا ایپ بنا دی جائے، کہ اپنے علاقے کا جب بندہ ایڈریس ڈالے، جیسے بندہ اپنے حلقے کا نمبر ڈالے، جیسے حلقہ NA 90 کر لیں، تو بندہ NA 90 لکھے تو اس کو جواب آ جائے کہ تحریک انصاف کا یہ بندہ اس انتخابی نشان پہ یہاں سے الیکشن لڑ رہا ہے۔ پورے ملک میں یہ چیز واٹس ایپ گروپس کے ذریعے پھیلائی جا سکتی ہے، اور یوں کر کے جنگل میں آگ کی طرح یہ سارا کچھ پھیل سکتا ہے۔ دونوں آپشن ہیں، لیکن اصل مرحلے اب یہی ہیں، کاغذات منظور کروانا اور بلے کے نشان کو یا تو واپس حاصل کرنا یا اس کی اراؤنڈ اسٹریٹجی کو پایہ تکمیل تک پہنچانا، کیونکہ لوگوں نے ووٹ عمران خان کے نام پہ دینا ہے، انہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ بندے کا انتخابی نشان کیا ہے۔ صرف یہ ایک دھاندلی یہ کریں گے کہ اگر تحریک انصاف کو بلے کا نشان واپس نہ ملا تو پھر کسی اور جماعت کو یہ بلے کا نشان دے دیا جائے گا، جس سے لوگ کنفیوز ہو جائیں گے، اور یہ ہے ساری گیم ان کی۔ جس طرح یہ نظام ننگا ہوا ہے نا، ایک لحاظ سے خوشی ہوتی ہے،
کبھی بھی بوسیدہ بنیاد کے اوپر آپ عمارت کو ٹھیک نہیں کر سکتے. اس بوسیدہ نظام نے گرنا ہی تھا, ننگا ہونا ہی تھا. اس کے بعد بالکل برانڈ نیو ایک نیا سسٹم کھڑا ہوگا. لیکن میں بار بار یاد دلاتا ہوں, اپنی 8 فروری کی ذمہ داری آپ نے نہیں بھولنی. نہ صرف ووٹ دینا ہے بلکہ ووٹ کی حفاظت کرنی ہے. اور میرا ایک پیغام سن لیں, سب سے زیادہ دھاندلی خواتین کے پولنگ سٹیشنز میں ہوتی ہے. خواتین جب جائیں ووٹ ڈالنے تو آپ نے بھی اپنے ووٹ کی حفاظت کرنی ہے, آپ نے بھی رکنا ہے, کیونکہ یہ آزادی کی جنگ ہے, مردوں کے شانہ بشانہ لڑنی پڑے گی. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.